السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرآن مقدس کو قرآن مقدس کو جو دل میں بسائیں گے فردوس بری میں وہ فردوس بری میں وہ ہستے ہوئے جائیں گے فردوس بری میں وہ قرآن کی برکت سے محفوظ بدن ہوگا قرآن کی برکت سے محفوظ بدن ہوگا قبروں میں ہی جنت کا قبروں میں ہی جنت کا وہ لطف اٹھائیں گے قبروں میں ہی جنت کا محشر کی تمازت کا کچھ خوف نہیں ہوگا محشر کی تمازت کا کچھ خوف نہیں ہوگا محبوب خدا ان کو محبوب خدا ان کو کوثر بھی پلائیں گے محبوب خدا ان کو ماں باپ کی خوشیوں کا انداز بھی مشکل ہے ماں باپ کی خوشیوں کا انداز بھی مشکل ہے سورج سے کہیں روشن سورج سے کہیں روشن جب تاج پائیں گے سورج سے کہیں روشن ایک فیض بھی یہ ہوگا قرآن کے حال